کس طرح مچھلی نے ایک بندے کو اپنے پیٹ میں لیا، ایک کشتی کو اپنے پیٹ میں لیا ویل مچھلی نے، اور پھر اس کو واپس اگل دیا، وجہ کیا بنی ہوگی؟ A few minutes later. دنیا کی تاریخ میں ایک ایسا واقعہ رونما ہوا ہے کہ جس کو سن کر آپ حیران ہو جائیں گے۔ یہ واقعہ چلی میں رونما ہوا ہے اور بحر الکاہل یعنی اٹلانٹک اوشن میں یہ واقعہ وقوع پذیر ہوا ہے۔ ایک باپ اور بیٹا علیحدہ علیحدہ کشتیوں میں سفر کر رہے تھے، سمندر کی سیر کر رہے تھے، تو اچانک جو بیٹے کی کشتی تھی نا، اس کو ایک ویل مچھلی نے اس لڑکے سمیت کشتی سمیت نگل لیا۔ اسی وقت باپ جو ہے نا وہ بیٹے کی ویڈیو بنا رہا تھا اور اس نے پوری ویڈیو بنائی ہے، لیکن آنن فاننس مچھلی نے اس لڑکے کو اور اس کشتی کو واپس اگل دیا۔ تو یہ ایک حیران کن واقعہ ہے جس کی مکمل تفصیل میں آپ کو بتاتا ہوں۔ A few minutes later. دونوں باپ بیٹا سیر کر رہے تھے سمندر کے اندر اور اٹکیلیاں کر رہے ہوں گے اور لطف اندوز ہو رہے ہوں گے، اور اسی وقت ایک ویل مچھلی نے منہ کھولا اور جس کشتی پر لڑکا سوار تھا، بیٹا سوار تھا، اسی کشتی کو اس نے بندے سمیت نگل لیا، لیکن کچھ دیر بعد اس نے واپس اگل دیا، اور جو لڑکا ہے نا وہ تیرتا تیرتا وہ واپس ساحل پہ پہنچ گیا کشتی سمیت۔ اور اللہ کا کرنا ہوا کہ اس کے باپ نے اس کی ساری ویڈیو بنائی ہے جس کے امیجز آپ چھوٹے چھوٹے دیکھ رہے ہیں۔ تو لڑکے سے جب سوال پوچھا گیا کہ آپ کیسے زندہ بچے، کیا بیتی آپ پہ، تو لڑکے نے کہا کہ جیسے ہی اس مچھلی نے مجھے اور کشتی کو نگلا تو سب سے پہلے میں نے جان بچانے کی کوشش کی کہ اب مچھلی کے پیٹ سے واپس کیسے جایا جا سکتا ہے۔ ابھی میں سوچ ہی رہا تھا کہ مچھلی نے مجھے کشتی سمیت باہر اگل دیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مچھلی نے ایک بندے کو کشتی سمیت نگلا اور پھر اگل دیا، کیوں؟ سوال بنتا ہے۔ تو اس کی پہلی وجہ تو یہ ہے کہ مچھلی ان کو شکار کرنا چاہتی ہی نہیں ہوگی۔ اس کے جبڑے کے اندر، اس کے منہ کے اندر جب اتنی بڑی کشتی چلی گئی تو غالباً اس کے پٹھوں میں اتنی طاقت نہیں ہوگی کہ وہ اس کو اندر اپنے پیٹ کے اندر بھیج سکے۔ جب اس نے دیکھا کہ یہ تو نہیں نگلی جانی تو اس نے واپس اس کو اگل دیا۔ اس طرح وہ لڑکا بھی بچ گیا اور کشتی بھی بچ گئی۔ سر یہ بھی آپشن ہو سکتا ہے کہ وہ مچھلی کسی اور چیز کا شکار کر رہی ہو اور راستے میں یہ پھنس گئے ہوں، اور تیسرا یہ کہ شاید مچھلی اٹکیلیاں کر رہی ہو، شاید شرارتیں کر رہی ہو۔ بہرحال تین آپشنز ہیں، لیکن کہتے ہیں نا کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، اور ایسے ہی لوگ بعض اوقات مصیبتوں سے نکلتے ہیں، ایسے اللہ پاک انسان کو بچا لیتا ہے۔ تو جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔